سورہ طلاق میں ہے، سورہ نمبر 65 آیت نمبر 2 اور 3، اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَن يَتَّقِ اللَّهِ، جو اللہ سے ڈرے گا، جو تقوی اختیار کرے گا، يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، اللہ اس کے لیے راستہ نکالے گا، وَيَرْزُقْهُ، اور اسے رزق دے گا، مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے۔ آدمی سوچتا ہے میرا رزق آئے گا تو یہاں سے آئے گا، یہ باس ہے میرا، یہ مجھے سیلری دے گا، میرا رزق ہے، یہ میرا بزنس ہے، یہاں سیل ہوگا کماؤں گا، یہ میرا رزق ہے۔ اللہ نے کہا اگر تم تقوی اختیار کرو گے اللہ تمہیں رزق دے گا جہاں سے تم سوچ بھی نہیں سکتے، سوچ نہیں سکتے ہو، وہاں سے دے گا۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تقوی اختیار کرنے سے اللہ تعالیٰ نے رزق کا وعدہ کیا ہے، جو دنیا کی چیز ہے، یہ دنیا کی چیز ہے۔ تو اسلام نے یہ نہیں کہا کہ دنیا میں جیسے کہ ایک انسان کو کچھ نہیں ملے گا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ دنیا کا تو تمہیں ملنے کا کوئی چانس ہی نہیں، آخرت میں دوں گا نا۔ اللہ تعالیٰ نے آخرت کا جہاں وعدہ کیا ہے تو دنیا کا بھی وعدہ ساتھ ساتھ میں کیا ہے، لیکن آخرت خیر و ابقا ہے، خیر ہے اور باقی رہنے والی ہے، آخرت ہمارا مقصد ہے۔ دنیا میں پیسہ ملتا بھی ہے، رزق ملتا بھی ہے، دنیا کی کامیابی ملتی بھی ہے، تو یہ آزمائش ہے، ہاں انعام کے طور پر بھی اللہ کی طرف سے ملتی ہے، سزا کے طور پر بھی ملتی ہے۔